औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान फैसल मुनीर। इस वक्त हम मौजूद हैं सिकंदर हयात क्रिकेट स्टेडियम में और आज यहाँ इस स्टेडियम का जो है वो इफ्तिताह है। अहलान कोटली के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और बिलखुसूस उन लोगों के लिए अच्छी खबर है जो जिनका ताल्लुक क्रिकेट से है, जिनका ताल्लुक स्पोर्ट्स से है। आज वज़ीर-ए-आज़म यहाँ पर इस स्टेडियम का इफ्तिताह कर रहे हैं। थोड़ा सा इस स्टेडियम की तफसीलात जो है वो हम आपको बताएंगे। इसके ऊपर लागत वगैरह कितनी आई है ये हम अपने सीनियर साफ़ी ज़ाहिद बेग साहब से तजिया ले लेंगे। लेकिन इफ्तिताह जो आज होने जा रहा है ये थोड़ा सा हम इसका देखेंगे। यहाँ पर जब इसकी जो विकेट्स बनी हुई हैं इसको उन्होंने कवर किया हुआ है। शायद इसका मतलब यही है कि ये विकेट्स जो है अभी तक नामुकम्मल हैं, इसलिए इसको इन्होंने कवर जो है वो किया हुआ है। अंदाज़ा यही किया जा रहा है। सिकंदर हयात स्पोर्ट्स क्रिकेट स्टेडियम से ये बरह रास्त मनाज़र हम आपको दिखा रहे हैं। उसके बाद बाकी तफसीलात तो मैं आपको बात बताऊंगा, लेकिन इसकी आउटफील्ड में आपको दिखाता हूँ। ये इसकी जो आउटफील्ड है ये देखिए, ये ग्रास जो है वो इतना आउटस्टैंडिंग नहीं है। जो इंटरनेशनल मयार का जो स्टेडियम होता है उस लेवल का ये ग्रास नहीं है। जब इसके ऊपर मैं ये इस तरह हाथ घुमाता हूँ तो ये मेरे हाथ में ये चुभता है। इसी तरह जब एक फील्ड मैन जब इसके ऊपर डाइव करेगा तो इसको ये देखिए, ये क्योंकि मेरा ताल्लुक क्रिकेट से है और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने प्रोफेशनल क्रिकेट खेली है। ये देखिए, इसको हम किसी तरह से भी इंटरनेशनल मयार के स्टेडियम नहीं कह सकते। ये इसकी जो है वो आउटफील्ड में आपको दिखा रहा हूँ। किसने ये ग्रास लगाया, किस तरह किसको ये ठेका दिया गया, किस बुनियाद पर ये ठेका दिया गया। हमारे पैसों से बनने वाला ये स्टेडियम और इसकी आप हालत देखें। और आज इफ्तिताह है और इफ्तिताह कौन कर रहा है? आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म। होना तो ये चाहिए था कि यहाँ पर एक शानदार क्रिकेट सरमनी होनी चाहिए थी, शानदार क्रिकेट मैच होना चाहिए था, मगर अफसोस के ऐसा कुछ यहाँ पर नहीं है। बस ये एक 2-4 यहाँ पर कुर्सियाँ लगाई गई हैं और 8-10 यहाँ पर बैनर्स लगाए गए हैं। आउटफील्ड इसकी मैंने आपको बताई है। पिचेस जिसकी जो है वो तैयार नहीं है, इसलिए उसको कवर किया गया है। अगर वो तैयार होती तो उनके ऊपर कवर ना होता। और ये एक फॉर्मेलिटी है। प्राइम मिनिस्टर इसका इफ्तिताह कर रहे हैं, लेकिन हालत देखें। आउटफील्ड मैंने आपको दिखाई है, खुरदरा ग्रास है, इंटरनेशनल मयार का ग्रास ये नहीं है। और यहाँ पर कुछ लोग भी जमा हैं महकमा स्पोर्ट्स के और दीगर जो लोग हैं। ये वो बिल्डिंग है जो तैयार की गई है और दीगर इसका काम जब वो होना बाकी है। लेकिन मेरे ख्याल से ये स्टेडियम जो है वो मुकम्मल नहीं है। थोड़ा सा उजलत में ये काम किया गया है और कुछ लोग जो है वो, मैं नाम उनका जाहिर नहीं करता, लेकिन वो कह रहे थे कि अगर हमें 15-20 दिन और मिल जाते तो ज़्यादा अच्छा था। लेकिन 15-20 दिन उनको नहीं मिले, चूँकि प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो यहाँ पर थे। उन्होंने 3 तारीख को इसका इफ्तिताह करना था। लेकिन ये होना चाहिए था कि जिस तरह हमने सुना है कि जब मीरपुर क्रिकेट स्टेडियम का इफ्तिताह हुआ तो वहाँ पर एक बहुत बड़ा मैच हुआ था ज़िला कोटली और ज़िला मीरपुर के माबेन, और एक शानदार सरमनी हुई थी। इसी तरह यहाँ पर अभी अगर ये तैयार होता, इसकी पिचेस तैयार होती तो यहाँ पर 2 अच्छे क्लब्स के माबेन मैच हो जाता, या फिर सिविल सोसाइटी और किसी और टीम का मैच हो जाता तो थोड़ी सी पुरवकार तकरीब हो जाती, शायकीन को यहाँ पर बुलाया जाता, क्राउड यहाँ पर होता, कमेंट्री होती, एक पूरा इन्वायरमेंट होता, पूरा माहौल होता तो ज़्यादा बेहतर होता। बहरहाल सवालिया निशान, चूँकि हमें हमारा ताल्लुक खेल के साथ ज़रूर है, लेकिन पहले मौका नहीं मिला यहाँ आने का, तो कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है इस स्टेडियम की। आउटफील्ड मैंने आपको बताई है, खुरदरा इसका ग्रास है और चुभता है। जब इसके ऊपर हम हाथ लगाते तो वो चुभता है। तो जब कोई फील्ड्समैन यहाँ पर फील्डिंग करते हुए यकीनन जब डाइव करेगा तो वो ज़रूर डिस्टर्ब होगा। अब इसकी लागत के ऊपर जो अखराजात आए हैं वो ज़ाहिद बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर साफ़ी हैं, तजिया कार हैं और ब्यूरो चीफ हैं कश्मीर न्यूज़, रोज़नामा कश्मीर न्यूज़ के सॉरी चीफ एडिटर हैं, माफ़ी चाहता हूँ। ज़ाहिद बेग साहब, इसकी जो तफसीलात है, ये जो आउटफील्ड है, जो पिचेस है, वो तो मैंने जितनी मुझे समझ थी मैंने अपने शायकीन के सामने वो गुफ्तगू रख दी। लागत के हवाले से कुछ मालूमात है आपके पास? ये जो सिकंदर हयात स्पोर्ट्स स्टेडियम है, इसके हवाले से इसकी जो तखमीना लागत थी शुरू में, ये जून 2006 में इसका आगाज़ हुआ था इसकी जो है इसको बनाने का, और इसकी जो तखमीना लागत थी 186.623 मिलियन रुपए थी उस वक़्त।
تو اس کے بعد نظر ثانی جب کی گئی تو اس میں جو ہے نا یہ 386.04 ملین روپے جو ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا. تو یہ جون 2009 میں یہ منصوبہ مکمل ہونا تھا، لیکن باوجود یہ منصوبہ مکمل نہیں ہو سکا. تو اب یا ظاہر آج 3 جنوری 2022 ہے، تو اس میں پیپلز پارٹی کی حکومت گزری، اس میں نون لیگ کی حکومت گزری. تو سردار سکندر یاد خان صاحب آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں. آج ان کے نام سے جو اسٹیڈیم یہاں پہ جس کی اوپننگ ہونے جا رہی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ اگر سردار سکندر یاد خان حیات ہوتے تو اس میں مزید جو ہے خورشید و بالا ہوتی. تو اس میں حکومتوں کا عمل دخل بھی رہا، اس کی جو ہے تاخیر کی جو وجوہات ہیں. تو اس حوالے سے جناب آج یہ جو نئے سال کا جو تحفہ ہے کوٹلی کے شہریوں کو، کوٹلی کے نوجوانوں کو، جو اس کھیل سے وابستہ لوگ ہیں، ان کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے کہ آج یہاں اوپننگ ہونے جا رہی ہے. جی بالکل اسی طرح زاہد بیگ صاحب دوبارہ ہم آپ سے تجزیہ لیں گے. یہاں پر دیگر لوگ بھی ہیں، سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. لیکن یہ اسٹیڈیم مکمل نہیں ہے. اگر یہ مکمل ہوتا تو کل ضرور یہ کور اٹھا کر ہم یہاں میچ کھیلنے کی کوشش کرتے. یہ نامکمل اسٹیڈیم ہے. بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2009 میں اس کو مکمل ہونا تھا اور آج 2021 میں اس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ تحریک انصاف کی سینئر رہنما جناب سابق جسٹس اسحاق صاحب موجود ہیں، چودھری اسحاق صاحب. سر، اسٹیڈیم مکمل نہیں ہے. اگر یہ مکمل ہوتا تو یہ پچز کے اوپر جو ہے وہ کور نہ ہوتا. اس کی آؤٹ فیلڈ بہت ڈینجرس ہے. اور کیا ہوگا انٹرنیشنل معیار کا اسٹیڈیم تو خیر یہ بالکل نہیں ہے. زاہد بیگ صاحب بتا رہے تھے کہ 2009 میں اس کو مکمل ہونا تھا، لیکن آج 2021 ہے اور اب بھی یہ اسٹیڈیم نامکمل ہے. اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے جی کہ یہ 2006 میں سکندر یاد صاحب کی کاوشوں سے یہ اسٹیڈیم منظور ہوا تھا اور 2009 میں اسے مکمل ہونا تھا. بدقسمتی ہماری یہ رہی کہ اس پر کسی نے توجہ نہیں دی. اس وقت 6 سے 11 تک یہ پیپلز مسلم کانفرنس کی حکومت تھی اور 11 سے آگے جو ہے نا 16 تک یہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی، پی پی کی حکومت تھی، اور کسی نے بھی اس پر توجہ نہیں دی. اور میں بار بار اس پر ہمیشہ وزیر اعظم صاحب پیچھے فاروق حیدر صاحب تھے، ان سے بھی میں ریکویسٹ کرتا رہا، دوسرے جو زعمات ہیں ہمارے سیاسی ان سے بھی کہتا رہا، کسی نے اس پر توجہ نہیں دی. اور حالت یہ ہے کہ آج 2006 سے 2022 اب آ گیا ہے، یہ تقریباً 16-17 سال بنتے ہیں. تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. اب موجودہ جو ہماری حکومت ہے پی ٹی آئی کی، اس کو 4-5 ماہ ہوئے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ ابھی بہت بڑا پروجیکٹ ہے. یہ جو آپ بلڈنگ دیکھ رہے ہیں، اس کے چاروں طرف گراؤنڈ کے اسی طرح یہ بلڈنگ بننی ہے، جس کے ان سائڈ پہ یہ بیڈمنٹن اور دوسری جو سپورٹس ہوتی ہیں وہ بھی ہوں گی، لیکن وہ ایک لمبا عرصہ اس کے لیے چاہیے. کم از کم ایک گراؤنڈ ہمارے پاس اویلیبل ہو گیا اب، جہاں پر کرکٹ میچ ہو سکیں گے. اور یہ پچ جو ہے یہ تیار ہونے کا مسئلہ بن رہی ہے، 2-4 دن میں 10 دن میں بن سکتی ہے. یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، پچ کا لمبا مسئلہ نہیں ہے. بلڈنگ ہماری تیار ہو گئی ہے تقریباً، جو ایک پہلا فیز تھا. اب دوسرے فیز کے لیے دیکھیں پلر بنے ہوئے ہیں اور وہ ابھی تک اس پر یعنی وہ باقی بلڈنگ بننی ہے. یہ اس کے لیے اور ابھی یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ یہ مکمل ہو گیا. یہ ابھی اس کا 1/3 بھی مکمل نہیں ہوا، لیکن ایک پروسیس ہمارا شروع ہو گیا. کام یعنی کھیل کا میدان بن گیا ہے، کھیل شروع ہو جائے گا. تو یہ اس گورنمنٹ کی یہ بڑی امید ہے. یہ اس سے پہلے کی حکومتیں یہ بھی نہیں کر سکی. 12-15 سال میں اتنا بھی نہیں ہو سکا کہ کم از کم کھیل کا میدان تو بنا دیا جائے. تو اس حکومت کو یہ کریڈٹ آپ ضرور دیں کہ انہوں نے 4-6 ماہ کے عرصے میں فنڈ مہیا کیے اور یہ آج اس قابل ہو گیا کہ بچے یہاں کھیل سکتے. آپ کا تعلق ایک بڑے اہم ادارے کے ساتھ ہے. الغزالی کی ٹیم جو ہے وہ الغزالی آپ کا ادارہ، آپ اس کے آنر ہیں. فٹ بال کی ٹیم آپ کی بہت اچھی ہے، کرکٹ کی ٹیم آپ کی بہت اچھی ہے. یہ اچھا نہیں ہوتا کہ یہاں پر ایک 2 کلبز کے مابین یا 2 سکولز کے مابین یا 2 کالجز کے مابین یہاں پر ایک میچ ہوتا، یہاں پر کراؤڈ ہوتا، یہاں پر کمنٹری ہوتی، یہاں پر شور ہوتا، پھر اس میچ کے چیف گیسٹ وزیر اعظم ہوتے اور تب جا کر اوپننگ سرمنی ہوتی. یہ اچھا نہیں ہوتا. یہ آپ کی بڑی اچھی تجویز ہے، ایسے ہی ہونا چاہیے. لیکن آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ موسم آج بھی ٹھیک نہیں ہے اور یہ مسلسل آگے بارشیں ہیں. تو آپ ایسا بڑا ایونٹ رکھ کے تو پھر وہ آگے بارش کی نظر ہو جائے، تو اس لیے اس خطرے کے پیش نظر ہم نے اس کو اوائڈ کیا. اور پچ بھی چونکہ تیار نہیں تھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا یہ افتتاح ہونا بہت ضروری تھا
چونکہ عرصہ سے دیکھو نا 15-20 برس سے ہم اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی اس کا افتتاح ہو سکے, کوئی یہاں کام شروع ہو سکے, کھیل شروع ہو سکے. تو آج کم از کم آج کے بعد اس کا افتتاح تو ہو گیا نا, کھیل بچے کھیلیں گے تو صحیح نا یہاں آ کر. باقی یہ کوئی ایونٹ ہونا نہ ہونا وہ اچھی بات ہے, ایونٹ ہونا چاہیے تھا, لیکن آج چونکہ ان کا جلسہ بھی ہے ہماری پارٹی کا تو اس طرف بھی لوگ بزی ہیں, تو اس لیے یہاں بڑا ایونٹ نہیں رکھا گیا. بہت شکریہ. زاہد بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میرے صاحب پازیٹیو چیز اسحاق صاحب کہہ رہے تھے کہ افتتاح ہو گیا ہے, آپ کو یہاں پازیٹیو چیز کیا لگتی ہے؟ جی بلا شبہ اس حکومت کو کریڈٹ یہ ضرور جاتا ہے کہ یہاں پہ کم از کم جو طویل عرصے سے جو تاخیر کا شکار تھا اسٹیڈیم, اس اسٹیڈیم کو اوپن کیا گیا, اور نئے سال کا یہ کوٹلی کے عوام کے لیے بڑا تحفہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو دوسرا فیز ہے, یہ پہلا فیز مکمل ہوا ہے اس اسٹیڈیم کا, تو دوسرا فیز جو ہے وہ بھی انشاءاللہ ابھی جلدی شروع ہوگا. تو امید ہے کہ انشاءاللہ عوام کو بہتر سہولیات میسر آئیں گی. ناظرین آپ دیکھ رہے تھے زاہد بیگ صاحب کا تجزیہ سنا, چودھری اسحاق صاحب کی بات آپ نے سنی, ہم نے گراؤنڈ کے حوالے سے آپ کو بتایا, اس کی جو آؤٹ فیلڈ ہے اس کے حوالے سے آپ کو بتایا, پچز جو ہیں وہ اس کے اوپر اس کو کور کیا گیا ہوا ہے. مزید تفصیلات انشاءاللہ اسٹیڈیم کے حوالے سے ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.